अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जहाँ भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। तो एक मेरे भाई हैं, वो मुझे कहते हैं कि सिस्टर जब आप वीडियो बनाया करें तो आप आगे पीछे सब तरफ कैमरा किया करें कि हम लोगों को आप लोगों के गाँव विलेज का माहौल देखना है। तो सबसे रीज़न है वीडियो बनाने का कैमरे से इस वजह से कि दूसरी तरह अगर मैं जिस तरह से मैं रेसिपीज़ की वीडियोस बनाती हूँ तो उसके बाद मुझे वॉइस ओवर करना पड़ता है, क्योंकि किचन में काम करते हुए बर्तनों का शोर है, फिर आगे पीछे बातों का भी आ जाता है। जैसे कि मेरे वीडियोस में अक्सर होता है, जब मैं वीडियोस बनाती हूँ तो बच्चे जो है ना वो आपस में लगे होते हैं, तो शोर भी आ रहा होता है, तो लोग कहते हैं कि इनके घर में पता नहीं लड़ाई झगड़ा इस वजह से है। तो मेन मकसद यही था कि इससे अगर मैं वीडियोस बनाती हूँ तो वीडियो जल्दी अपलोड हो जाती है। वॉइस ओवर करने से वीडियो काफ़ी लेट अपलोड होती है, क्योंकि सर्विस विलेज में ना बहुत ज़्यादा कम है। तो इस वजह से मेरा यही है कि जब तक मैं विलेज में हूँ तो मैं इस तरह से कैमरे से वीडियोस बनाया करूँ। तो बात आज होगी अस्मा के हवाले से, क्योंकि अस्मा ने वो कर दिखाया है जो किसी को भी तवक्को होगी या नहीं, लेकिन हम लोगों को मुकम्मल तौर पर इस चीज़ की तवक्को थी, क्योंकि हम लोगों को पता था कि ये औरत किस कैटेगरी की है। जब मैं बात करती हूँ तब लोगों को बहुत ज़्यादा है, कुछ इसके कारिंदे हैं, कुछ इसके चमचे हैं, जिनको बहुत ज़्यादा फिक्र होती है कि अस्मा भी ये बात क्यों करती है। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, अस्मा को लेकर इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आप लोग खुद मुसलमान हैं, आप लोग खुद सोचें। जो मेरी बहनें मुसलमान हैं वो इस चीज़ को बिल्कुल भी कबूल नहीं कर सकती हैं। अब देखें कि हम लोगों के अपने रिश्तेदार भी हैं, कज़न्स वगैरह भी हैं, कुछ ऐसी भी हमारी मुसलमान बहनें हैं जो अपने कज़न से हाथ तक नहीं मिलाती हैं, क्योंकि उनके नज़दीक है कि गैर महरम जिससे निकाह जायज़ है हम लोग उससे हाथ भी न मिलाएं। तो ये सोच कर भी कोई औरत बिल्कुल सोचने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती है, सोच कर भी काम जाते हैं कि हम खुले आम गैर लोगों को अपना जिस्म दिखाएं, अपने जलवे दिखाएं, मेकअप करके पहले हम लोग अपने शोर को दिखाने से पहले हम लोग गैर लोगों को दिखाएं। आजकल हमारे माशरे में ये बहुत ज़्यादा वायरस फैल चुका है। जिस तरह से कोरोना आया था और कोरोना के बाद अब जो आया है ना वो है टिकटॉक और यूट्यूब पे बेपर्दा होना। इस बीमारी को लोग बीमारी का नाम नहीं देते हैं, बल्कि इसको मॉडर्निज्म कहते हैं कि ये औरत मॉडल है और मॉडर्न है, हाई सोसाइटी है, हाई सोसाइटी से ये बिलोंग करती है। अगर हम लोगों ने सर से दुपट्टा उतारा है तो ये हाई सोसाइटी का एक ट्रेंड है। हम लोगों ने ये अगर कर दिया तो कोई बुरी बात नहीं करती है, हम लोग हाई सोसाइटी से बिलोंग करते हैं। तो अल्लाह पाक ने क्या कुरान पाक में इस चीज़ का हुक्म फरमाया कि औरत अगर अमीर हो, औरत अगर सोशल मीडिया पे हो तो वो अपने आप दिखा सकती है। मुझे बताएं, आप पूरी ईमानदारी से मेरी बातों का जवाब दें। जिन लोगों को मेरी वीडियो से तकलीफ़ होती है, मैं आप लोगों से पूछ रही हूँ, आप लोगों ने मेरी बातों का जवाब लाजमी देना है। सॉरी, वो शोर आ रहा था ना, इस वजह से मैंने बात करना बंद कर दिया था। तो मज़ीद आगे चल के बातें होंगी, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोगों ने इन तक वॉच करना है। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार भी लाजमी करें। आजकल जो ईद में दिखाया जा रहा है, आप यकीन करेंगे कि मैं आप लोगों को बिल्कुल सच्ची बात बता रही हूँ। आप लोगों के कहने पर मैं कोशिश करूँगी जैसे भी हो मैं आप लोगों को दिखाऊं, लेकिन मैं दिखा नहीं सकती हूँ। अगर मैं दिखाने वाली होती हूँ तो मैं इसी वीडियो में वो दिखा सकती हूँ जिसमें इस औरत ने अपनी सास को बेपर्दा किया। यकीन माने, मैं हल्फिया कहती हूँ, मेरे पास उनकी पिक्स पड़ी हुई है अस्मा की सास की। वो रिक्शा गुजरा इधर से, देखें जी, हमारे घर के सामने से गाड़ियाँ गुजरती हैं ना, इस वजह से वॉइस आ रही है। अस्मा की सास की मेरे पास पड़ी हुई है पिक्स। अगर मैं यहाँ पर लगाती तो लगा भी सकती थी, लेकिन मैं नहीं लगा सकती क्योंकि वो सोशल मीडिया पे नहीं है और मैं उनकी बेगैरत बहू की तरह नहीं हूँ कि जो मैं एक पर्दा औरत को भी पर्दा करूँ। इस औरत ने अपनी सास की पिक यहाँ पे सब लोगों को दिखा दी है। पिक किया उसने, बिल्कुल लाइव दिखा दिया है वीडियो में। अब ये बात तो है, इसके बाद आप लोग मुझे बताएं कि हम लोग मुसलमान हैं और यकीनन
ہم لوگ جب قبرستان جاتے ہیں تو ہمارے لیے ایک عبرت کا مقام ہوتا ہے، کیونکہ جلد یا بدیر ہم لوگوں نے بھی اس جگہ کا مسافر بننا ہے، ہمارا بھی اصل ٹھکانہ وہی ہوگا۔ لیکن کچھ ایسے بھی لوگ ہیں، کچھ اس طرح کے گھٹیا ترین بھی لوگ ہیں جو اس چیز کو بالکل ہلکا لیتے ہیں، وہاں جا کر بھی کیمرہ ہاتھ میں ہے۔ وہیں پر وہ لوگ بھی ہیں جن کے پاس بھی موبائل ہوتے تھے، وہ لوگ بھی لائیو آتے ہوں گے، ان لوگوں کے پاس بھی سوشل اکاؤنٹس ہوں گے، وہ بھی یوز کرتے ہوں گے۔ آج وہ لوگ منو مٹی تلے دفن ہیں۔ تو ہم لوگ جب کیمرہ لے کر جاتے ہیں قبرستان، مجھے بتائیں کہ ہم لوگ کیا دکھا رہے ہوتے ہیں؟ ہم لوگ اپنے بارے میں کمنٹ کے لیے سوچیں گے آج ہمارے پاس کیمرہ ہے، کل ہمارے پاس بھی کیمرہ نہیں ہوگا، تب ہم سے بھی یہ سوال ہوں گے آپ دنیا میں کیا کرتے رہے ہو؟ کیا آپ لوگوں کے پاس بھی یہ ہوتے تھے؟ موبائل فون کے بارے میں، ہمارے ہاتھوں کے بارے میں سوال ہوگا، ہمارے آنکھوں کے بارے میں، ہمارے ہاتھوں کے بارے میں، سب چیز کے بارے میں سوال ہوگا۔ اس ٹائم ہم اس سوال کا کیا جواب دیں گے؟ آپ لوگ قبرستان گئے ہو، یہ دکھانا تو ضروری تھا؟ کس وجہ سے یہ دکھانا ضروری تھا؟ کس نے آپ کو کہا تھا کہ قبرستان جا کے بھی ویڈیو بنائی؟ شرم تم لوگوں کو نہیں آتی؟ بہت بے شرم قسم کے ہمارے بہن بھائی جو ہے نا، وہ آج کل اس طرح کی حرکتیں کرنے لگے ہیں، بے شرم بن گئے بالکل بھی۔ اب اس عورت کو دیکھو کہ ساس سسر ہیں، دیور ہے، تم پیچھے پیچھے کیوں آ رہی ہو ویڈیو بنانے کے لیے؟ وہاں جا کے تمہارا حق کیا بنتا ہے ویڈیو بنانے کا؟ یا تم نے نہیں بنائی، تمہارے کسی دیور نے بنائی ہے یا کسی نے بنائی ہے، لیکن شرم بالکل بھی نہیں آئی ہے تمہیں؟ قبرستان جا کے کس منہ سے آپ لوگ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہو؟ آپ لوگوں کو یہ نہیں ہے کہ ہمارا بھی ادھر ٹھکانا ہے، ہم لوگوں نے بھی جانا ہے جن لوگوں کی آج ہم قبروں کی بنا رہے ہیں۔ اس کے بعد اس عورت کی آپ لوگ جس کی آپ اتنی حمایت کرتے ہیں، اس کا آپ لوگ اندازہ لگائیں کہ سر سے دوپٹہ اتار کر سینہ لوگوں کو دکھا رہی ہے۔ کیا یہی کلچر ہمارا کہتا ہے؟ کیا ہمارا یہی معاشرہ قبول کرتا ہے؟ جس چیز کی ہمیں اسلام نے اجازت نہیں دی ہے وہ کھلے عام ہو رہا ہے۔ کھلے عام اس چیز کو آپ لوگ کر رہے ہیں کہ پرموٹ کر رہے ہیں، اور کھلے عام اس جیسی عورتوں کا ساتھ دے رہے ہیں جو اس طرح کی بے شرمیاں اور بے حیائیاں کرتی ہیں۔ آپ لوگ بھی ان کے گناہوں کا حصے دار بن رہے ہو۔ اگر ہم لوگوں کو آپ کہتے ہو نا آپ لوگ کیوں بناتے ہو، ہم لوگ اس وجہ سے آواز اٹھاتے ہیں کہ ہم لوگ بالکل بھی قبول نہیں کرتے ہیں کوئی ہمارے مذہب پر انگلی اٹھائے۔ کوئی ہم ایک عورت کو بدنام اگر کریں گے نا تو ساری عورتیں بدنام ہو جائیں گی۔ عورتوں کا پردہ ایک ہے، سینے سے دوپٹہ اتار دیا، بال اپنے کھول کے بیٹھی ہوئی ہے۔ کتنی یہ ماڈل ہے، کتنی ساری حسین عورت ہے جو اس طرح کی۔ تم شکر کرو کہ تمہیں اچھے سسرال والے ملے۔ کچھ بچوں کو اس نے عیدی نہیں دی ہے، حالانکہ اس کے اپنے پیسے بھی آتے ہیں، اچھی خاصی اس کی ارننگ بھی ہوتی ہے۔ جس وجہ سے تم یہاں پر ویڈیوز بنا رہی ہو، جن لوگوں کے لیے تم گھر میں بنا رہی ہو، ان لوگوں کی شرافت ہے کہ تم جیسی عورت کو انہوں نے قبول کیا۔ ایک قسم کی یہ عورتیں جو اپنا آپ دکھاتی ہیں وہ ایک قسم کی آوارہ عورتیں ہوتی ہیں جو اپنے جلوے دکھا کر لوگوں کو کھلے عام سینہ دکھاتی ہیں، اپنے کھلے بال دکھاتی ہیں۔ یہ لوگ تمہیں کچھ بھی نہیں کہہ رہے، شرم ایک حد تک ہوتی ہے۔ تم لوگوں نے شرم بھی اتار کے پھینک دی، شرم بھی تم لوگوں کو دیکھ کر شرم آتی ہے۔ جو تمہاری دیورانی تمہارے پیچھے پیچھے تمہاری نوکر بنی ہوئی کیمرہ لے کر تمہارے پیچھے گھومتی ہے، ویڈیوز بناتی ہے، کیا ان کے بچوں کا حق نہیں ہے کہ ان کو عیدی دے دیتی؟ بولنا تو تمہیں آتا ہی نہیں ہے، الٹے سیدھے الفاظ تم ایسی ادا کرتی ہو۔ پھر تمہارے ساس سسر ہیں جو بیٹی سے بڑھ کے تمہارا خیال رکھ رہے ہیں۔ مجھے نہیں لگتا ہے کہ یہ ان لوگوں کو دیتی ہوگی کچھ پیسے بھی، کیونکہ یہ بہت ہی شاطر، بہت ہی ہوشیار قسم کی عورت ہے۔ اور وہ لوگ جو ہے نا، وہ لوگ بالکل سیدھے سادے ہیں، ان لوگوں کو اس کے چلتر پن بالکل بھی نہیں آتے ہیں جیسے یہ کرتی ہے اور اس کی بہن زاری کرتی ہے۔ زاری کی بھی ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھی ہوگی، جس طرح سے وہ بھی دادی اماں بن بیٹھی ہے نا، یہ اس سے بھی چارہ دادی اماں آگے ہے۔ تو ان لوگوں کے لیے خاص طور پر میری ویڈیو ہے آج کی، جو لوگ اس کے لیے بولتے ہیں کہ تم کیوں بات اس پہ کرتی ہو، تم جیلس ہو۔ ہر عید جیسے لوگوں کے لیے ہم لوگ جیلس ہوئیں، اللہ معاف کرے۔ اللہ تعالیٰ ایسا کوئی دن لانے سے پہلے ہم لوگوں کو زندگی سے موت کی طرف ہی لے جائے۔ یہ اچھا ہے کہ خود کو بے پردہ دکھانے سے، اپنا جسم کیمرے کے سامنے شو کرنے سے، اپنے بال دکھانے سے ہم لوگوں کو نا اس دنیا سے خدا اٹھا لے تو وہ بہتر ہے، کیونکہ عورت کے جو سب سے زیادہ ہے نا وہ سینہ اور بال ہوتے ہیں، اور یہ عورتیں بہت خوشی سے سینہ اور بال دکھاتی ہیں۔ تو یہ باتیں شیئر کریں تھی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔